Preview. वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। आज हम एक जनरल मौजू के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। आजकल के जो हालात, जो सिलसिले नजर आ रहे हैं हर तरफ, सोशल मीडिया हो या आपको दूसरा मीडिया, वो तमाम एक जंग ज़्यादा सोचें और जंगी मामलात और जो हालात सियासत को लेके जिस किस्म का एग्रेशन आम इंसान के दिल में पाया जाता है, ख़ुसूसन हमारे मुआशरे के तनाज़र में हर इंसान एक अजीब सी गहमे गहमी लगती है ऐसे मामलात में जो सियासत जिनको उठाती है, और हम लोग एक एग्रेशन लेके हर कोई जो जंग की तरफ जो है वो जल्दबाजी करता नजर आता है। ये क्या सोच रहे हैं, ये किस तरह के मामलात हैं, ये बड़े अफसोसनाक हैं और ना सिर्फ काबिल मुजम्मत हैं बल्कि इन पे खुल के बात करने की जरूरत है इन चीजों पे कि हम कहाँ खड़े हैं। आज भी इस दौर में भी जब इंसान इवॉल्व होके कदरे जो है इन चीजों को समझने की सलाहियत रखता है, लेकिन फिर भी हम उनको ना समझने पे जो है की तरफ हमारा रुझान ज्यादा पाया जाता है, इग्नोर करने पे। बड़ी एक मायूसी सी नजर आती है इस फजा में कि हमें बीइंग अ ह्यूमन इन चीजों से अब उठने की जरूरत है। ये जंगें, झगड़े, ये खित्तों के लिए नेशनलिज्म, एक मामलात जो ये क्या है, आप इन पे तवज्जो दें जरा। तारीख क्या कहती है? तारीखी तनाजर में अगर हम इन चीजों पे देखें तो ये वही है जिस तरह कोई भी जानदार, आप देखें कि तमाम जानदार जो हैं ट्राइब्स में रहते हैं कि आदि हैं। आज भी आप जंगलों में चले जाएं तो वहां के आपको तमाम जानदारों की वही फितरत नजर आती है जो एक वक्त में इंसान की भी थी। इंसान भी ऐसे ही ट्राइब्स में रहता था, कोई दूसरा उसी स्पीशीज में सेम जो होते हैं, अगर जो उन्होंने एक ग्रोह ने जो एक बनाया होता है ट्राइब, उसमें अगर उसी नस्ल का दूसरा जानवर भी आता था तो वो उसको एज अ दुश्मन की तरह देखते हैं, उससे ऐसे ही जो है झगड़ते हैं, उससे जिस तरह एक दुश्मन होता है, हालांकि वो सेम जो है नस्ल होती है। इसी तरह इंसान भी था एक वक्त में, इंसान भी ऐसा ही रहा है, अब तक भी वही खसलतें इंसान में पाई जाती हैं कि एक अपने आप को बाउंडराइज कर देना, एक ट्राइब्स में रहना, कबीलों की सूरत में रहना, और अपने आप को एक जो 1.5 इंच की मस्जिद बनाई और उसके अंदर कैद कर लिया, और दूसरे इंसान को जो है दुश्मन की माने देखने लगे। ये जो चीजें जानवरों की एक नस्ल की हद तक तो समझ में आती है, लेकिन जहां पे हमें इस चीज पे फख्र है कि हमें एक बाकी जानदारों से जो है हमारे डिफरेंस पाया जाता है और हम उनसे अलग अपनी अकल या अपनी जहन के इवॉल्व होने की वजह से, अपने माइंड के, अपने ब्रेन के हम एक अलग हैसियत रखते हैं, तो फिर हमें इस चीज में भी इंफरादियत पे आने की जरूरत है कि हम जो हमारा ब्रेन जो है वो इवॉल्व हुआ, हम यहाँ पे अलग आए बाकी मामलात में, लेकिन जहां मामलात आते हैं इस तरह के खित्तों पे झगड़ने के, उन पे लड़ने के, तो हम फिर उन्हीं की सतह पे जाके खड़े हो जाते हैं। क्यों? आप देखें कि इंसान जब हम पैदा होते हैं जरा माँ की कोख के अंदर, जब अभी पैदा भी नहीं हुए होते, जब एक फीटस की शक्ल में माँ के अंदर मौजूद होते हैं, आप कभी उसकी तस्वीर जरा जहन में लाइए, उस चीज को, उस सीन को कि हम माँ के पेट के अंदर माँ का खाया हुआ हर जो है, सांस लिया हुआ, इनहेल किया हुआ हर चीज जो है डायरेक्ट बच्चे को जाती है। उस कोख के अंदर कोई भी चीज जो बाहर से जो कि फजा में माँ के लिए जो चीज जो है वो तकलीफ का सबब होती है, वो डायरेक्ट बच्चे को भी हिट करती है, उससे बच्चा भी मुतासर होता है। हर चीज की कमी पेशी डायरेक्ट बच्चे की सेहत पे असरअंदाज होती है। ऐसा ही है ना? तो आप सोचिए कि यहाँ पे क्या फर्क है जब हम बाहर आते हैं माँ की कोख से। ये पूरी जमीन, ये पूरी कायनात, पूरा एक सयारा, ये इसके अंदर आप तवज्जो दीजिए, ये पूरी सॉइल है जिसके ऊपर हम वॉक करते हैं, ये क्या है? आप इसके ऊपर जब चलते हैं, आप कभी जंगलों के अंदर या साहिल पे या सोए अपने इवन बैकयार्ड में अपने जो नंगे पांव कभी चल के देखिए, आपको इसका एक जो तमानियत का एहसास होगा सॉइल के ऊपर नंगे पांव चलने का, वो आपको एहसास ही अलग होगा। क्यों? ये कनेक्शन है सॉइल के साथ इंसान का। इसका ताल्लुक किसी एक जमीन से नहीं है, इसका ताल्लुक किसी एक खित्ते से नहीं है, इस जमीन से है। इस जमीन से इंसान का ताल्लुक, एक जानदार का ताल्लुक जब इस जमीन के साथ कनेक्शन जब इसका बिल्ड होता है तो उसकी फीलिंग्स ही अलग होती हैं।
اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ آج انسان نے جو ہے شہر بسا لی ہے، بستیاں بسا لی، لیکن آپ جس زمانے میں ہمارے بچپن گزرا یا اس زمانے میں مٹی کے اندر لوٹ پوٹ ہونا، کھیلنا، جو ایک انوائرمنٹ تھی، وہ انوائرمنٹ ہم سے چھینی. آج ہم اس سوئل اس کا حصہ نہیں ہے اس انوائرمنٹ کا، لیکن آج ہم جب جا کے جڑتے ہیں کسی ایسی جگہ سے جہاں پہ ہمیں گرد یا مٹی نظر آتی ہے تو وہ ہمیں ڈسٹ، ہمیں جو ہے مٹی ہمیں الرجی کریٹ کرتی ہے، کیونکہ وہ کنیکشن نہیں رہا، ہمیں وہ امیونٹی نہیں رہی اس چیز کی. لیکن وہی جب جا کے دوبارہ کچھ دیر رہیں تو آپ کی امیونٹی آٹومیٹکلی ڈیولپ ہو جاتی ہے. اسی طرح ویسٹ میں دیکھ لیجئے، کیونکہ یہاں کی انوائرمنٹ میں آپ کو سوئل اتنی نظر نہیں آتی، جو لنک اس کا نہیں بنتا، تو اس لیے الگ سے پلے گراؤنڈز کے اندر سینڈ باکس بنائے جاتے ہیں بچوں کے لیے، کہ بچوں کا اس سینڈ کے ساتھ، سوئل کے ساتھ کنیکشن بلڈ ہو، ان کی امیونٹی ڈیولپ ہو. امیونٹی کو ڈیولپ کرنے کے لیے یہ سینڈ باکس الگ سے بنانے، اس کے باوجود بھی کہ اس پوری سوئل جو ہے، اس پوری لینڈ، جو پوری زمین ہے، یہ ہماری ہے، ہمیں الگ سے بلڈ کرنے کے لیے ان کے، کیونکہ ہم نے وہ بستیاں بسائی، ان سے محروم کیا، اب ان کو الگ سے دیا جاتا ہے کہ ان کا بلڈ کرنے کے لیے کنیکشن. لیکن ہم، وہ تو بچوں کی حد تک بات تھی، لیکن جب ہم بڑے ہوتے ہیں، ہم اپنے اتنے جو دائرے جو ہیں، اتنے چھوٹے چھوٹے دائرے، ان کو لیبلائز کر کے اپنے ملکوں کے، اپنے خطوں کے، اپنے ٹرائبز کی طرح، اس کے بعد دوسروں سے مارا ماری شروع کر دیتے ہیں، دوسروں کی جانیں لینا، دوسروں کے اوپر جو ہے پروموٹ کرنا ان چیزوں کو کہ لڑنا جائز ہے یا ان کی خاطر لڑنا، جبکہ ہم تو ایک گلوبل انسان ہیں، ایک اس پوری زمین ہماری ہے، پوری یہ لینڈ ہماری ہے، پوری کوکھ کی مانند، وہی جس طرح ماں کی کوکھ سے نکلے تھے، اسی طرح یہ بھی ایک کوکھ کی مانند ہے. یہاں پہ بھی ہر چیز جو ہے کمی بیشی جو ہے ہمیں ویسے ہی اثر انداز کرتی ہے، اس کا کنیکشن بھی ویسے ہی ہمیں بلڈ کرتا ہے، ہمیں ویسے ہی تمانیت دیتا ہے. آپ آج بھی باقاعدہ جو ہے مڈ کے مساج لیے جاتے ہیں مساج پارلر میں، کیوں؟ یہ بھی سوچئے، مڈ کے مساج سے جو تمانیت یا جو ریلیکسیشن ہوتی ہے وہ باقی مساج کے سے قدرے الگ ہے. مڈ کیا ہے؟ سوئل آپ کی. یہ کنیکشن ہے، یہ اس کا جو تعلق ہے، اس کو سمجھنے کے لیے جب ہم ان چیزوں کو ریئلائز کرتے ہیں تو ہمیں وہ سوچیں آٹومیٹکلی ہماری جو ہے وہ ختم ہونے لگتی ہیں، جن کو لے کر ہم نے اپنے آپ کو باؤنڈرائز کرتے ہیں. کیونکہ یہ تعلق، یہ لنک جو ہے، یہ ہمارا اس زمین کے ساتھ ہے، خطے کے ساتھ نہیں. خطے کے ساتھ ہم نے ایموشنل جو ہمارے اٹیچمنٹس ہیں، یہ ہمیں ڈیولپ کی گئی ہیں ہماری ایک برین واشنگ سے، لیکن اس لینڈ کے ساتھ، اس پورے سیارے کے ساتھ، اس پوری زمین کے ساتھ یہ جو تعلق ہے یہ ہمارا فطری ہے، کیونکہ ہم نے ریسائیکل ہو کے یہیں جانا ہے. ہم پوری ہماری اس جو تمام جانداروں کی سپیشیز جو ہیں جو اس زمین پر آباد ہیں، وہ تمام اسی زمین کی ہیں، زمین سے نکلی ہے، زمین میں لوٹ جانا ہے، تمام اسی طرح ریسائیکل ہو رہی ہیں. ہم نے اسی کا حصہ ہیں، وی آر پارٹ آف دس جو لینڈ. تو جب ہم اس پوری زمین کا حصہ ہیں تو ہم اپنے آپ کو اتنی سی جگہ کو لیبل کرنے کے بعد ہم اس پہ لڑتے جھگڑتے جو ہیں ٹرائبز میں رہنے کو فوقیت دیتے ہیں، اور ان کی خاطر اپنی سوچیں جو ہیں وہ برین واشنگ کا جو ہم پارٹ بن جاتے ہیں. ان سے ہمیں اب نکلنے کے لیے خود کو گلوبل سٹیزن بننے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم ریئلائز کر سکیں کہ ہم ایک جو ہیں پوری زمین کے لیے ہیں. ہم اپنے آپ کو ڈیفرنٹ پیرائے پہ لے کے آ سکیں، ڈیفرنٹ اینگل سے دیکھ سکیں، اپنے آپ کی جو ہماری ایوالو ہم ہوئے ہیں اس کا پراپر جو ہے معنی جو پیش کر سکیں، اور اگلی نسلوں کے لیے بہتر پیغام چھوڑ کے جائیں. ہمیں ان چیزوں کو ریئلائز کرنے کے لیے خود کو ان چیزوں سے نکلنے کی ضرورت ہے، ان کنیکشن کو سمجھنے کی ضرورت ہے جو ہمارے فطری کنیکشن ہے، اور ان چیزوں کو رد کرنے کی ضرورت ہے جو ایموشنلی اٹیچمنٹس کے ذریعے ہماری برین واشنگ کی جاتی رہی ہے. ان دونوں کو الگ الگ کیجئے، اٹیچمنٹ اور اپنی جو فطرت کو، تو آپ کو اس کا ریئلائز ہوں گے، اس کا مطلب صحیح سمجھ آئے گا، اور اس کا کنیکشن پراپر بلڈ ہوگا. اپنا کنیکشن اس زمین سے بلڈ کیجئے. اس زمین کی جو بقا ہے وہ ہماری وجہ سے ہے، یا ہم ہیں کیونکہ یہ زمین ہے، خطے کی وجہ سے نہیں. خطے تو بدلتے رہتے ہیں، ہمیشہ سے بدلتے آئے ہیں. آج جو ہمارے پاس ہے کل ہمارے پاس نہیں تھا، کل وہ کچھ اور تھا، اس سے پہلے کچھ اور ہوگا، آگے کب ہوگا یہ کچھ نہیں پتا. اس لیے یہ ان خطوں کے بٹواروں میں اپنے آپ کو برباد کر کے اپنی برین واشنگ کا حصہ بننے کی بجائے خود کو گلوبل
सिटीजन बन के ग्लोबल एंगल पे लेके आए ताकि जमीन से कनेक्शन बहाल हो और इन जंग ज़दा सोचों से, इन चीज़ों से निकल सके, खुद को बेहतर इंसान बना सके.